السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قسط نمبر 599، دعوتی کام کا نہج اور منہج اور اس سے انحراف کے اسباب۔ یہ قسط ہر کام کرنے والا پڑھے۔ حافظ یاسر صاحب جماعت میں چل رہے ہیں، مفتی محمد سالم خان اشاعتی کو اللہ ہر خیر سے نوازے اور ہر طرح کی آفت سے محفوظ فرمائے۔ دعوتی کام اور اس کا اسلوب۔ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد، اما بعد، دینی زندگی کا اصلی سرمایہ سیرت طیبہ ہے۔ عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت، دعوت و تبلیغ، تعلیم و تعلم، حکومت و سیاست، امارت و سیادت، نیز ماں کی گود سے لے کر قبر کی گود تک کا سارا سفر سیرت طیبہ کی روشنی میں طے کیا جائے۔ یہی اصلی دین ہے اور یہی اسلام کا اصلی مغز ہے اور یہی زندگی ضامن ہے دونوں جہانوں میں کامیابی اور کامرانی کی۔ اور اسی سیرت طیبہ والی زندگی کو ما انا علیہ و اصحابی کے نام سے متعارف کرایا گیا۔ اسی زندگی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اپنایا اور قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو یہی زندگی اپنانے کی تلقین و تاکید فرمائی گئی ہے۔ جس قدر امور زندگی سیرت طیبہ سے دور ہوتے جائیں گے، اسی قدر فتنہ و فساد اور بے رکی اور تباہی عام ہوں گی۔ اور سیرت طیبہ کے بغیر مسلمان دینداری کی پوشاک میں بھیڑیا بن کر اسلام اور مسلمانوں کو رسوا کرتا پھریں گا۔ اللہ کا بندہ بننے کے بجائے نفس کا بندہ بن کر نفس پرستی کا شکار ہوں گا اور دنیا کے فنا ہونے والے مفادات کے حصول کے خاطر دائمی آخرت کو داؤ پر لگائیں گا۔ نبیوں والا کام نبیوں والی صفات اور اخلاق چاہتا ہے۔ دعوتی کام کی غرض، دعوتی کام کی غرض انسانیت کو اپنے رب سے جوڑنا، اس کی عبادت پر لانا، آپسی محبت و بھائی چارہ پیدا کرنا ہے۔ انسان کو بھلا مانوس بنایا ہے اور یہ اس وقت ہوں گا کہ جب داعی کی دعوت پاک صاف ہوں، داعی کی نیت بھی پاک صاف ہوں اور اس کا اسلوب بھی پاک صاف ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا لِنُحْيِيَ بِهِ بَلْدَةً مَّيْتًا وَنُسْقِيهِ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا وَأَنَاسِيَ كَثِيرًا۔ سورۃ الفرقان۔ ترجمہ، اور اتارا ہم نے آسمان سے پاک پانی تاکہ شہر کی مردہ زمین جی اٹھے اور پلائے ہم اپنی مخلوق چوپایوں اور کثیر انسانوں کو۔ فائدہ، جس طرح پینے کے لیے پاک و صاف پانی چاہیے، اسی طرح دل کی مردہ زمین کو دینی زندگی بخشنے کے لیے دعوت کی پاکیزہ محنت چاہیے۔ وہ دعوت جو قربانی و اطاعت اور وہ صحیح اسلوب و خلوص نیت کے ساتھ ہوں۔ جس طرح دودھ پھٹ جاتا ہے، اسی طرح دعوت بھی پھٹ جاتی ہیں۔ دودھ پھٹ گیا تو تعفن و بدبو پیدا ہوتی ہے، دعوت پھٹی تو گمراہی و فساد پیدا ہوتا ہے۔ سالوں میں آنے والی تباہی دنوں میں آتی ہے، ہدایت کی بجائے گمراہی پھیلتی ہیں۔ ایمان و یقین کی درستگی ضروری و لازمی ہے۔ اعمال کے بگاڑ سے تھوڑی بہت خرابی آ سکتی ہیں اور بے برکتی آ سکتی ہیں، لیکن عقیدے کی خرابی سے قومیں برباد ہو جاتی ہیں، اجتماعی عذاب آتے ہیں۔ ما انا علیہ و صحابی کو چھوڑ کر دوسرے نظریاتی کمیونزم والی شورائیت اور وحدت الادیان اور وحدت المذاہب والے نظریات باطل محض ہے، اور باطل نظریات بھی بھلا شرک ہے، اور باطل نظریات بھی کھلا شرک ہے۔ شرک و تفرقہ حرام ہے۔ شرک کی کئی اقسام ہیں۔ ولا یشرک بھی احدا۔ ترجمہ، اللہ کی ذات میں کسی کو شریک مت کرو۔ ولا یشرک بعبادت ربہ احدا۔ ترجمہ، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک مت کرو۔ ولا یشرک فی حکمہ احدا۔ اللہ کے قانون و شریعت میں کسی اور طریقے کو شریک مت کرو۔ تنبیہ، شرعیت غیر اللہ کا وضع کردہ طریقہ و نظام ہونے کی وجہ سے صریح و خلا شرک ہے، جو نص قطعی سے ثابت ہے۔ ام لہم شرعو لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ۔ سورۃ الشہرا، آیت نمبر 21۔ ترجمہ، کیا انہوں نے اپنے لیے اللہ کے
کچھ ایسے شریک مقرر کر لیے ہیں جنہوں نے ان کے لیے دین کا کوئی ایسا طریقہ مقرر کر دیا جس کا اللہ نے حکم نہیں دیا۔ چند آیات پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شرع لکم من الدین ما وصى به نوح و ابراہیم الآیہ، سورۃ الشورى آیت نمبر 13۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے وہی دین زندگی گزارنے کا طریقہ مقرر کیا ہے جس کے قائم کرنے کا اس نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا تھا۔ شرع کے معنی ہے بیان کیا، واضح کیا، مقرر کیا، راستہ و طریقہ۔ لکم تمہارے لیے، یہ امت محمدیہ سے خطاب ہے، مطلب ہے کہ تمہارے لیے وہی دین مقرر کیا گیا ہے جس کی وصیت اس سے قبل تمام انبیاء علیہ السلام کو کی جاتی رہی ہیں۔ اس ضمن میں چند جلیل القدر انبیاء کے نام بھی ذکر فرمائے ہیں۔ الدین، دین سے مراد اللہ پر ایمان، توحید، اطاعت رسول اور شریعت الہیہ کو ماننا۔ تمام انبیاء کا یہی دین تھا جس کی وہ اپنی اپنی قوم کو دعوت دیتے رہے، اگرچہ ہر نبی کی شریعت اور منہج میں بعض جزوی اختلافات بھی ہوتے تھے، جیسا کہ فرمایا لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شَرَعُوا مِنْهَاجَا، سورۃ المائدہ آیت نمبر 48۔ ترجمہ: تم میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے ایک دستور اور راہ مقرر کر دی ہے، لیکن مذکورہ بالا اصول سب کے درمیان مشترکات ہیں۔ اسی بات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ میں بیان فرمایا: ہم انبیاء کی جماعت، اللہ کی بھائی ہیں، ہمارا دین ایک ہے۔ صحیح بخاری۔ دین دو باتوں کا نام ہے، نمبر 1 توحید الہی، نمبر 2 اطاعت رسول۔ عملی طور پر ہر دین کا مظہر اطاعت رسول ہے۔ اطاعت رسول سے گریز کرنا یا اس اطاعت میں دوسروں کو شریک کرنا افتراق انتشار انگیزی ہے، جس سے بچنے کے لیے ولا تفرقوا فیہ فرمایا ہے۔ ترجمہ: یعنی پھوٹ مت ڈالو کہہ کر منع فرمایا گیا ہے۔ آیت نمبر 14 سورۃ الشورى میں فرمایا گیا ہے: وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم۔ ترجمہ: ان لوگوں نے اپنے پاس علم آ جانے کے بعد ہی اختلاف کیا، اور وہ بھی باہمی ضد و بحث سے۔ سنو کہ دعوت و عظیمت، داعی اللہ جو پرانا ہوتا جاتا ہے تو اس کی قوت بہیمیہ یعنی من چاہی زندگی فنا ہوتی چلی جاتی ہیں، اور قوت روحانیہ یعنی رب چاہی زندگی دن بدن ترقی کرتی جاتی ہیں۔ داعی اللہ جو پرانا ہوتا جاتا ہے تو اس کی قوت بہیمیہ یعنی من چاہی زندگی فنا ہوتی چلی جاتی ہیں، اور قوت روحانیہ یعنی رب چاہی زندگی دن بدن ترقی کرتی جاتی ہیں، یہاں تک کہ اسے فرشتوں جیسا مطیع و فرما بردار بنا کر چھوڑ جاتی ہیں۔ مخلص داعی جیسے جیسے عمر رسیدہ ہوتا ہے اس میں صفت فنائیت بڑھتی ہی جاتی ہیں، یعنی وہ سب کاموں کا کرنے والا فاعل حقیقی اللہ ہی کو مانتا ہے، اور اپنے دینی و دنیاوی کاموں کو اللہ کی طرف سے ہوتا ہوا دیکھتا ہے، اور اس کی اس ذنی کیفیت کی لاج رکھتے ہوئے باری تعالیٰ کبھی کبھی ایسے مظاہر دکھا کر بھی دیتے ہیں کہ ہاں ہاں ہم نے ہی کیا ہے۔ وما رومیتا اذ رومیتا ولیکن اللہ رما، سورہ انفال۔ ترجمہ: جب تو نے تیر پھینکا تو دراصل تو نے تیر نہیں پھینکا بلکہ اللہ نے پھینکا۔ یہ بہت گہری بات ہم نے چھیڑ دی ہیں، اس لیے کہ ہمارے قارئین اکرام میں اس طرح کے بازوق احباب کی کثرت ہے، الحمدللہ۔ بہرحال داعی اپنے ہر ہر کام میں اپنے وجود کا ہر ہر طرف سے انکاری ہوتا جاتا ہے۔ 70 کی دہائی کی بات ہے، حضرت جی انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ میوات کے اجتماع دھوج سے لوٹے۔ بندہ بھی حضرت کے قافلے میں تھا، مرکز میں روزانہ کا مشورہ چل رہا تھا۔ حضرت نے حسب معمول مشورے کی بیاض کاپی دیکھی۔ مشورے میں حضرت جی کے ذمے دو امور طے تھے۔ حضرت ناراض ہو گئے، روتے ہوئے آواز بدل گئی، فرماتے رہے کہ تم لوگوں نے میرے لیے یہ امور کیوں طے کیے؟ میں تو اس قابل ہوں ہی نہیں، مجھے میرے حال پر چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ کام کرنے والے تو تم لوگ ہو۔ اکابرین کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ حد مولانا عبیداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی رو دیے۔ میں اور مولوی احمد گودرا صاحب رحمۃ اللہ علیہ پنکھا جھیلتے تھے۔ حضرت مولانا عبیداللہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا: مولویو، یہ تمہارے حضرت جی کی صفت فنائیت کی معراج تھی۔ مولانا عبیداللہ صاحب نے فرمایا: مولویو، یہ تمہارے حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب کی صفت فنائیت کی معراج تھی۔ عجب و تکبر کی نحوست،
اس کے برعکس غیر مخلص اور غیر مطیع داعی جو پرانا اور عمر رسیدہ ہوتا جاتا ہے، اس کی صفت فنائیت ختم ہوتی جاتی ہے اور وہ خود کو فاعل حقیقی گرداننے لگ جاتا ہے، نعوذ باللہ۔ اس کی پہچان یہ ہے کہ مشورے والے کوئی کام اسے نہ دے تو وہ غصہ ہو کر لوگوں کو ڈرانے دھمکانے لگ جاتا ہے، طوفان کھڑا کر دیتا ہے۔ اس کی زندہ مثال اجتماع اسلام آباد 2019 کے مشورے والوں کے ساتھ مولانا طارق جمیل صاحب کا رویہ ہے کہ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے کے سارے مشورے کو 3 منٹ کے اندر تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ یاد رکھے، معظم و محترم تو کام ہے، انسان نہیں۔ انسان اس وقت معظم ہے جب وہ کام کرنے کے تقاضے مشورے والوں کی اطاعت و قربانی کے ساتھ پورے کر رہا ہوں۔ انسان کی عظمت محدود ہے، دعوتی کام کی عظمت کی کوئی حد نہیں ہے۔ میں یہ باتیں کیوں لکھ رہا ہوں؟ اس لیے کہ لکھنا پڑتا ہے کہ سینکڑوں لوگ میسیجز بھیجتے ہیں، پوچھتے ہیں کیا مولانا طارق جمیل صاحب والا طریقہ کار اور ان کی اس طرح کی تبلیغ درست ہے۔ تنبیہ، برائی پر نکیر نہ کرنا مداہنت ہے، اس میں داعی کی ہلاکت ہے، قوموں کی تباہی ہے۔ بہرحال ہم دکھ کے ساتھ لکھتے ہیں، فکر اسی بات کی ہے کہ ہر آنے والے کو دعوتی کام کا سیج اور نہج صاف ستھرے انداز اور صحیح نہج والا ملے۔ اس تمام فساد و خرابی کے باوجود مولانا طارق جمیل صاحب نے بیان کیا تو اس میں بھی انہوں نے اکابر علماء مفتیان اہل سنت والجماعت کے مسلمات و متفقات و نظریات سے انحراف کرتے ہوئے فرقہ وحدت المذاہب پر بولنا شروع کر دیا، جو موصوف کا اپنا بنایا ہوا فرقہ ہے۔ تنبیہ، اسلام آباد کے اجتماع میں مولانا طارق جمیل صاحب کے معتقدین نے مولانا کے بیان کی اسٹیج پر ویڈیو ریکارڈنگ کی گئی اور پھر اس ریکارڈنگ کو مولانا طارق جمیل صاحب ہی کے ذاتی یوٹیوب چینل اور فیس بک اکاؤنٹ پر اپلوڈ بھی کیا گیا اور لائیو براڈ کاسٹ کیا گیا۔ 90 برس کی الیاسی تبلیغ میں ایسا منحوس دن کبھی نہیں آیا کہ اسٹیج کا بیان براڈ کاسٹ کیا گیا ہو، لا حول ولا قوا۔ اور پھر اس بیان پر سوشل میڈیا کے میدان میں ایک زبردست بحث چھڑ گئی۔ اللہ ہی جانے یہ بحث کیا رنگ لائیں گی، کہ یہی منہج اکابرین ثلاثہ ہے۔ تبلیغ ایک کام ہے، ایک محنت ہے۔ اس کام کو بیان بازی سے کیا تعلق؟ مجموعوں میں بیان کرنے کی غرض دعوتی کام کو سمجھانا اور اس کی اہمیت و ذمہ داری کو سیرت طیبہ کی روشنی میں بیان کرنا ہوتا ہے، اور یہ کام سمجھانے کے لیے وہی آدمی مناسب ہیں جو بیسیوں گھنٹے اسی کام کی فکروں اور مجاہدوں میں ذمہ داری کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ اجتماعوں میں مشورے والے ایسے ہی فکر مند ساتھیوں کا بیان طے کرتے ہیں تاکہ کام کا اور کام کرنے والے ساتھیوں کا کچھ فائدہ ہو۔ جو آدمی خود کام کی ترتیب پر قائم نہ ہو اور جو وحدت المذاہب کے نظریات رکھتا ہو، وہ مجمع کو کیوں کر کام سمجھا سکتا ہے؟ بلکہ خوف تو اس بات کا ہے کہ بیچاری سیدھی سادھی عوام وحدت المذاہب کے فتنے میں الجھ کر نہ رہ جائے۔ اس لیے کہ دین و اسلام کی روح عقائد ہے، عقائد میں فتور پیدا ہو گیا تو دین و اسلام کی شبیہ دھندلا جاتی ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم عوردا من بعدی فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغدہم فببغضی ابغدہم۔ حسن درجے کی حدیث ہے۔ ترجمہ، اللہ کے لیے میرے بعد میرے صحابہ کو کوسنا نہیں۔ یاد رکھو، جو صحابہ سے محبت رکھتا ہے وہ میری محبت کی وجہ سے ان سے محبت کرتا ہے، اور جو صحابہ سے عداوت کرتا ہے تو وہ بھی مجھ سے عداوت کی وجہ سے۔ اور جو یہ کہیں کہ صحابہ کی گستاخی کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو آپ خود فیصلہ کیجئے کہ ایسے عقیدہ رکھنے والوں کو کیا کہیں گے۔ مفتی سالم صاحب اشاعتی زیدہ مجدہو ایک محقق عالم دین ہیں، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ حافظ یاسر صاحب سلمہو جماعت میں چل رہے ہیں، اللہ قبول فرمائے۔ چند اور ساتھی ہیں دنیا میں پھیلے ہوئے کہ جن کی رات دن کی فکروں اور دعاؤں سے ہماری یہ قسطوں کی گاڑی چل رہی ہیں، اللہ تمام کو قبول فرمائے۔ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب ہمارے بزرگ ہیں، ساری زندگی دعوتی کام میں ان کی لگی ہے، اور یہ سرمایہ ہے دعوت و تبلیغ کا۔ ہے تو وہ انسان ہی، بول چک انسان کے خمیر میں ہیں۔ مولانا طارق جمیل صاحب کی مثال حضرت عبداللہ اندلوسی رحمۃ اللہ علیہ کی سی ہے۔ حضرت اندلوسی کچھ عرصے
مبتلا رہے اور پھر لوٹ کر آئے اور پھر سب پر چھا گئے۔ ہمیں اللہ کی ذات سے قوی امید ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب بھی مرکز نظام الدین جائیں گے اور پھر سے دنتناتے ہوئے سارے عالم میں اپنے بیانوں سے انوارات بکھریں گے۔ اللہ گواہ ہیں، ہمیں کسی کی ذات سے کوئی عداوت نہیں، ہم تو بس دعوتی کام کی خیر چاہتے ہیں اور مرکز دعوت نظام الدین اور نہج امارت اور امیر محترم کی بازیابی چاہتے ہیں اور سب کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔